Assalamualaikum. اے نوشہ علی جان ارباز پاشا سے محمود بن علی جناب امان اللہ صاحب، تمہارے نکاح کی وکالت کرنے والے علی جناب ابن علی جناب آپ کے نکاح کے گواہ اول علی جناب رفیع صاحب ابن علی جناب غلام نبی صاحب، آپ کے نکاح کے گواہ دوم علی جناب ریاض احمد صاحب ابن علی جناب نسیم صاحب، اور آپ کے نکاح کے مہر ہیں 3 گرام سونا بشکل ہار نبد مہر محجل انعام وقت میری نیابت سے عزیزم نوشہ ارباز پاشا صلی اللہ علیہ وسلم، میں نے تمام حاضرین کے روبرو میں نے تمہارا نکاح علی جناب ہو صاحب کی دختر نیک اختر رضوانہ کے ساتھ میں نے نکاح کر دیا، ان کے ساتھ میں نے آپ کا جوڑا بنا دیا، کیا آپ نے قبول کیا؟ قبیل تو قبیل تو قبیل لے کر ساٹھ اطمینان کو لے کر جا کر وہاں کھانا کھا لیں، بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل لا اله الا الله محمد رسول الله، قل شهادة اشهد ان لا اله الا الله. اللہ تبارک و تعالیٰ کے فرمان کے مطابق رسول محترم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے سنت کے موافق عزیز النوشہ روحن پاشا صلی اللہ ابن علی جناب اسماعیل ذبیح اللہ صاحب، آپ کے نکاح کے وکالت کرنے والے علی جناب اسلم پاشا صاحب ابن علی جناب بابا صاحب مرحوم، آپ کے نکاح کے پہلے گواہ علی جناب ارواز احمد صاحب ابن علی جناب فیاض احمد صاحب، آپ کے نکاح کے دوسرا گواہ علی جناب سید مولا صاحب ابن علی جناب سید جلیل صاحب مرحوم، آپ کے نکاح کے مہر ہیں 7786 روپئے مہر معجل اعلان نام نفقہ کے سکہ رائج الوقت، تمام حاضرین کے روبرو میری وکالت سے عزیز نوشہ روحن پاشا صلی اللہ علیہ وسلم، میں نے آپ کا نکاح علی جناب محبوب بیگ صاحب کی دختر نیک اختر ڈی سمرن کے ساتھ میں نے نکاح کر دیا، ان کے ساتھ میں نے آپ کا جوڑا بنا دیا، کیا آپ نے قبول کیا؟ بارک و تعالیٰ کے فرمان کے مطابق رسول برحق صلی اللہ علیہ وسلم کے شریعت کے مطابق نوشہ عزیزم یہ چھوٹا سید باشا ابن علی جناب حسین صاحب، آپ کے نکاح کے وکالت کرنے والے علی جناب امجد صاحب ابن علی جناب محمد علی صاحب مرحوم، آپ کے نکاح کے پہلے گواہ علی جناب یس عبید اللہ صاحب ابن علی جناب حسین صاحب، آپ کے نکاح کے گواہ ثانی علی جناب محبوب بادشاہ صاحب ابن علی جناب جناح صاحب مرحوم، اور آپ کے نکاح کے مہر ہیں تمام حاضرین کے روبرو میری عارضی وکالت اے نوشہ عزیزم یس چھوٹا سید بادشاہ، میں نے آپ کا نکاح علی جناب مولا علی صاحب کے دختر نیک اختر ہرشیہ بابو بانو کے ساتھ میں نے آپ کا نکاح کر دیا، ان کے ساتھ میں نے آپ کا جوڑا بنا دیا، کیا آپ نے قبول کیا؟ اور جوڑا نمبر 10 فرزان خان ابن ریاض خان اور لڑکی کا نام اربینہ تاج،
बिनते शामिर पाशा नामत नगर रामत नगर। और जो नौ नौ आठ निके अब तक जो أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم علي جناب ریاض خان صاحب تمام حاضرین کے روبرو میری نیابت سے اے نوشہ عزیزم فرحان خان فرزان خان صلی اللہ علیہ وسلم میں نے آپ کا نکاح علی جناب شامیر پاشا صاحب کی دختر نیک اختر عزیزہ اربینا تاج کے ساتھ میں نے نکاح کر دیا ان کے ساتھ میں نے آپ کا جوڑا بنا دیا کیا آپ نے قبول کیا الحمدللہ میں نے قبول کیا علی صاحب اور ہمارے کاؤنسلر تاریخ پیشا کہاں کو بھی ہوا نہیں دے گا اور ابو ابن عادی جناب اسلم پاشا صاحب آپ کے نکاح کے وکالت کرنے والے علی جناب سراج پاشا صاحب ابن علی جناب سید حکیم صاحب مرحوم آپ کے نکاح کے گواہ اول علی جناب پیارو صاحب ابن علی جناب مٹھو صاحب آپ کے نکاح کے گواہ دوم علی جناب اصغر صاحب ابن علی جناب قاسم صاحب مرحوم آپ کے نکاح کے مہر ہیں 2 گرام سونے کی انگوٹھی نقد مہر محجل اعلان و نام نفقہ کسی پہ رائج الوقت تمام حاضرین کے روبرو میری نیابت سے ہے نوشا عزیزم اصغر پاشا صلی اللہ علیہ وسلم میں نے آپ کا نکاح علی جناب قادر علی خان کی دختر نیک اختر سہانا خانم کے ساتھ میں نے آپ کا نکاح کر دیا ان کے ساتھ میں نے آپ کا جوڑا بنا دیا کیا آپ نے قبول کیا نظام پاشا کے جو وکیل اور گواہان ہیں توجہ دیں اللہ رب العزت کے فرمان کے مطابق رسول کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے سنت مطہرہ کے موافق اے نوشا عزیزم نظام پاشا صلی اللہ علیہ وسلم ابن علی جناب رحمت اللہ صاحب آپ کے نکاح کی وکالت کر رہے ہیں علی جناب شمشیر صاحب ابن علی جناب جے سید عبداللطیف صاحب آپ کے نکاح کے پہلے گواہ علی جناب زبیر احمد خان صاحب ابن علی جناب رحمت اللہ خان صاحب آپ کے نکاح کے گواہ دوم علی جناب عنایت شریف صاحب ابن علی جناب رحمان شریف صاحب مرحوم اور آپ کے نکاح کے مہر ہیں 1.5 گرام سونے کی انگوٹھی نقد مہر معجل اعلان و نام نفقہ کے سکے رائج الوقت تمام حاضرین کے روبرو میری نیابت سے اے نوشا عزیزم نظام پاشا صلی اللہ علیہ وسلم میں نے آپ کا نکاح علی جناب سید ابراہیم صاحب کی دختر نیک اختر عزیزہ تبسم کے ساتھ میں نے نکاح کر دیا ان کے ساتھ میں نے آپ کا جوڑا بنا دیا کیا آپ نے قبول کیا الحمدللہ میں نے قبول کیا کیا آگ پکا رہی ہیں اس وقت جہد رہتی ہے علی جناب عابد اطلب صاحب اور ان کے بچے کی گل پوشی کی جاتی ہے ابھی ہمارے حضرت قطب گوری مسجد کے نائب امام شمس تبریز صاحب جو ہے آگے کی نکاح کی کاروائی کریں گے ابن بابا جان شہنشاہ نگر شیوا کا شکریہ ادا کرتا ہوں اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم کے مطابق رسول کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے شریعت مطالعہ کے موافق اے نوشا وسیم خان ابن جناب پاک جان صاحب آپ کے نکاح کے وکالت کریں جناب اعظم صاحب ابن جناب مرحوم انور صاحب گواہ اول عمران صاحب ابن جناب صاحب صاحب گواہ ثانی شیخ مولا ابن جناب امام صاحب علامہ مہر آپ کی بہن کے تعداد ہیں 2 گرام سونے کی انگوٹھی مہر معجل علامہ نانا افتہ کے میں نے اپنی تضاد دی حاضری محفل کے رو برو آپ کا نکاح عبید اللہ صاحب کے دختر نیک اختر آخری تاج کے ساتھ کیا کہ آپ نے قبول کیا
الحمدللہ میں نے قبول کیا، الحمدللہ میں نے قبول کیا، الحمدللہ میں نے قبول کیا. بچیاں مناسب رشتے کے لیے بیٹھی ہیں، مولا تو مناسب رشتے نصیب عطا فرما، سبوں کی زندگی میں خوشحالی عطا فرما، اور خصوص بالخصوص علی جناب لائف صاحب جو بنگلور سے آئے ہیں، ان کی بھانجی نجمہ صاحبہ کی طبیعت ناسا سے ہم نے کری،